ویورز، ہم آپ کا ویلکم کرتے ہیں اپنے چینل میں سیری فوڈ سیکرٹ میں. ماشاءاللہ الحمدللہ آج ہم نے بنایا ہے بہت ہی مزیدار سا اور جوسی سا لاہوری فرائی چرگا. اسے بنانا بھی بہت ہی آسان ہے، بے حد مزے کا بنتا ہے. آپ بھی اس ریسیپی کو لازمی ٹرائی کریں، اور اگر آپ کو ہماری یہ ریسیپی پسند آئے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، بیل آئکن کا بٹن دبانا مت بھولیں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفکیشن آپ کو مل سکے، اور کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیں کہ ریسیپی آپ کو کیسی لگی. آپ لوگ ہماری ویب سائٹ کو بھی وزٹ کر سکتے ہیں mycityfoodseeker.com کو. تو چلے چلتے ہیں ریسیپی کی طرف کہ اس میں کن کن چیزوں کی ضرورت ہے، اسے کیسے بناتے ہیں. جی ویورز، ایک باؤل لے لیے، ادرک لہسن کا پیسٹ اور ہری مرچوں کا پیسٹ ہے 2 ٹیبل اسپون، یہ ایڈ کریں گے. ایک عدد لیمن کا جوس، ہاف ٹی اسپون جائفل اور جویتری کا پاؤڈر، ہاف ٹی اسپون چاٹ مسالہ پاؤڈر، ہاف ٹی اسپون کالی مرچوں کا پاؤڈر، ہاف ٹی اسپون زیرا پاؤڈر، ہاف ٹی اسپون دھنیا پاؤڈر، ہاف ٹی اسپون نمک ہے، ہاف ٹی اسپون ہلدی پاؤڈر، 1 ٹیبل اسپون بھر کے لال مرچوں کا پاؤڈر، یہ سب چیزیں ایڈ کریں گے. کارن فلور لے لیا 2 ٹیبل اسپون، ایک عدد انڈا، دہی لیا 1/2 کپ، ان تمام چیزوں کو اچھے طریقے سے مکس کر لیں گے. مسالہ ہمارا ریڈی ہو گیا، اب چکن پہ کٹ لگا لیں گے. ایک عدد ہول چکن لیا ہم نے، گہرے کٹ لگائیں گے اس پہ. کٹ لگا لیا ہم نے اچھے طریقے سے. اب ایک باؤل لے لیں گے، اس میں چکن ایڈ کریں گے، اور اچھے طریقے سے مسالے کو چکن پہ لگا لیں گے. جی ویورز، چکن کو ہم نے بہت اچھے طریقے سے مسالہ لگا لیا، اب اسے میرینیٹ ہونے کے لیے رات بھر کے لیے فریج میں رکھ دیں گے، اور اگلے دن اسے فرائی کریں گے.
جی ویورز، تقریباً رات بھر ہمارا چکن میرینیٹڈ رہا ہے، اب ہم اس کو اسٹیم دیں گے۔ اسٹیم دینے کے لیے ہم نے پانی کو پہلے ہی بوائل کر لیا، اس میں ایک اسٹینڈ رکھیں گے۔ اگر آپ کا پانی پہلے بوائل نہیں ہے تو اسے آپ 30 منٹ کے لیے اسٹیم دیں گے۔ اوپر سے اسے کور کر دیں گے اور تقریباً 15 منٹ کے لیے اسے اسٹیم دیں گے۔ جی ویورز، 15 منٹ ہو چکے ہیں اور چکن ہمارا بہت اچھے سے اسٹیم ہو چکا ہے۔ اب ہم چولہا بند کریں گے اور اس کے بعد اس کو نکال کے فرائی کریں گے۔ آئل ہمارا اچھے سے گرم ہو گیا، اس کے اوپر ڈال کے ہم نے چیک کر لیا۔ اب اس میں چکن ایڈ کریں گے اور دونوں سائڈ سے اچھے طریقے سے گولڈن ہونے تک اسے پکائیں گے۔ جی ویور، چرغے کو ہم نے دونوں سائڈ سے اچھے طریقے سے گولڈن براؤن کر لیا ہے۔ چرغہ ہمارا بالکل ریڈی ہو گیا ہے، اب ہم چولہا بند کریں گے اور اسے ڈش آف کر کے آپ کو دکھائیں گے۔ جی ویور، ہمارا بے حد مزیدار اور جوسی سا لاہوری فرائی چرغہ بالکل ریڈی ہے۔ اسے بنانا بھی بہت ہی آسان ہے، بے حد مزے کا بنتا ہے۔ آپ بھی اس ریسیپی کو لازمی ٹرائی کریں، اور اگر آپ کو ہماری یہ ریسیپی پسند آئے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، بیل آئیکن کا بٹن دبانا مت بھولیں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیوز کو نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے، اور کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیں کہ ریسیپی آپ کو کیسی لگی۔ آپ لوگ ہماری ویب سائٹ کو بھی وزٹ کر سکتے ہیں، mycityfoodsecret.com کو۔ تو ملتے ہیں نئی ویڈیو میں نئی ریسیپی کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔